والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال كذبتم بآياتي ولم تحيطوا به علما أم ماذا كنتم تعملون. ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. أولم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں علامات قیامت کا ذکر فرمایا ہے. جیسا الحمدللہ ثم الحمدللہ متعدد بار ہم نے پڑھا ہے اور درس میں ذکر ہوا ہے کہ سب سے اہم مسائل جو ہیں بنیادی مسائل جو ہیں وہ تین ہیں. مصطلحات علماء میں اس کو الاصول الثلاثہ بھی کہتے ہیں کہ وہ تین بنیادی مسئلے اور کبھی کبھی الایمان بالثلاثیات کے ان تین چیزوں پر ایمان لانا جو ہے تو یہ تین مسئلے جو ہیں بڑے اہم ہیں. اور ان تین مسائل میں اللہ نہ کرے اگر معمولی سی بھی لچک ہو تو آدمی ایمان سے نکل جاتا ہے. اللہ کے قرآن میں اور سابقہ آیات میں سابقہ کتب تورات میں انجیل میں زبور میں صحائف میں یہ تین مسئلے ہر کتاب میں. اور وہ تین مسئلے کیا ہیں؟ سب سے پہلا مسئلہ ہے توحید کہ آدمی کا عقیدہ جو ہے توحید کے بارے میں بالکل صاف ہو جس میں کوئی ہیر پھیر لچک نہیں.
دوسرا مسئلہ ہے انبیاء کی نبوت و رسالت. یعنی جیسے اللہ کی توحید کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، وہ واحد ہے، احد ہے، صمد ہے، لم یلد ولم یولد ہے، اس کی کوئی مثل نہیں، مثال نہیں، وہ نافع ہے، زار ہے، مختار ہے، قادر مطلق ہے، حی ہے، قیوم ہے، اول ہے، آخر ہے، ظاہر ہے، باطن ہے، تمام جمیع عبادات کا مستحق صرف اللہ تبارک و تعالی کی ذات ہے. اپنے عقیدے بالکل صحیح کر لیں. جن لوگوں نے اللہ کے لیے نعوذ باللہ خدا کے بیٹے بنائے وہ بھی کافر ہو گئے. بعض فرق نے نعوذ باللہ اللہ کے لیے بیوی ثابت کی وہ بھی کافر ہو گئے، کیونکہ وہ تو منزہ ہے، وہ تو پاک ہے. بعض لوگوں نے اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ شرکا بنائے کہ اللہ تو ہے لیکن یہ بھی اس کے شریک ہے، وہ بھی کافر ہو گئے. تو سب سے اہم مسئلہ جو ہے مسئلہ توحید ہے، مسئلہ الہیات ہے. اس میں آدمی اپنا عقیدہ صحیح رکھے. یہ توحید نہیں ہوتی کہ اللہ کو بھی سجدہ کر لیا اور قبر پہ بھی سجدہ کر لیا، کسی کا نام شرک ہے. کہ اللہ کے نام پہ حج پڑھنے کے لیے آئے تو منا میں بھی قربانی کر لی اور مزاروں پہ جا کر بھی اٹے گھٹے چڑھا لیے، یہی تو شرک ہے. اسی طرح اللہ سے بھی دعا مانگتے رہے اور مرشد سے اور پیران پیر سے بھی مانگتے رہے، اسی کا نام شرک ہے. تمام عبادات، تمام نظر، نیاز، موت، حیات، مماد خالص اللہ کے لیے. اللہ نے اپنے نبی محبوب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما دیا کہ اعلان کر دیں کہ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، میری نماز، میری قربانیاں، میری زندگی، میری موت، میری حیات، میری ممات، عبادات، سب اللہ کے لیے. تو سب سے پہلا مسئلہ جو ہے وہ توحید ہے. یہ جو ہمارے ہاں آج کل عقیدے بنے ہوئے ہیں، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، کافروں کے بھی یہی تھے. سب سے بڑا کافر تو ابو جہل ہے نا، وہ بھی خدا کو مانتا تھا، اللہ کے گھر کے طواف کرتا تھا. ابو لہب ہے، عتبہ عتیبہ ہے، شیبہ رویہ ہے، ولید ابن المغیرہ ہے، انہوں نے تو کعبہ بنا دیا، اللہ کا گھر بنایا باقاعدہ، حج کرتے تھے، احرام باندھتے تھے، منا جاتے، مزدلفہ جاتے، عرفات جاتے، لبیک پڑھتے، باقاعدہ احرام باندھتے تھے، باقاعدہ قربانیاں کرتے تھے، بچہ پیدا ہو عقیقہ کرتے تھے، ختنہ بیٹھتے تھے. تو اس سے وہ کوئی مسلمان تو نہیں. وجہ کیا تھی کہ وہ یہ کہتے تھے کہ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، مولا تو وحدہ لا شریک ہے، تیرا کوئی شریک الا شریکن، ہاں یہ جو ہے نا تیرے اپنے ہیں، ان کو تو نے خود شریک بنایا ہے. اور یہ بھی کہتے تھے الا شریکن تملکہ، ان کا مالک بھی تو ہے، یہ تیرے مالک نہیں ہیں.
لیکن ہیں تیرے شریک. اسی لیے جب وہ کعبے میں طواف کرنے آتے جہاں حجر اسود کو بوسہ دیتے وہاں بتوں کو بھی بوسہ دیتے, جب صفا مروہ دوڑنے کے لیے جاتے جہاں صفا دوڑتے وہاں جناب بتوں کو بھی باقاعدہ چومتے چاٹتے پھر صفا دوڑنا شروع کرتے. تو یہ عقیدہ جو ہے نا, جیسے نعوذ باللہ آج کا ہمارا جاہل مسلمان بعض جہالت کی وجہ سے ہے اور بعض بیچارے ہیں آبا و اجداد سے ایک چیز دیکھتے آئے ہیں ان کو حق ملا ہی نہیں. ایک ایسے ماحول میں آنکھ کھولی ہے کہ باپ کو بھی دیکھا دادے کو بھی دیکھا, مزار پہ جاتے ہیں جھکتے ہیں چومتے ہیں سجدہ کرتے ہیں مزار والے سے مانگتے ہیں, وہی وہ دین سمجھ بیٹھے بیچارے. میرے آقا رحمت دو عالم نے خود سنا کہ قریش جو ہیں حج پہ جا رہے تھے, احرام باندھا ہوا تھا اور پڑھ رہے ہیں لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک, حضور نے فرمایا مہبا بس یہی تو میں کہتا ہوں. انہوں نے کہا نہیں نہیں الا شریک انتم لکھو و ما ملک, یہ جو ہے نا یہ اللہ کے محبوب ہیں, ان کو اللہ نے مختار بنایا ہے اختیار دیا ہے اور ہم ان کو آگے کہہ دیتے ہیں, پہلے تو یہ خود کام کر دیتے ہیں مشکل ہو تو آگے کہہ دیتے ہیں. اور یہی بالکل بے عین ہی آج ہو رہا ہے. آپ ایمان سے کہیں ٹھنڈے دل سے قطعاً غصہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیا ہمارا مسلمان مزاروں پہ جا کے طواف نہیں کرتا ہے سجدہ نہیں کرتا ہے ہاتھ باندھ کے نہیں کھڑا ہوتا ہے ان کو حاجت روا مشکل کشا سمجھ کے ان سے نہیں پکارتا ہے؟ ان کے نام پہ نظر نیاز نہیں چڑھاتا ہے؟ اور کیا وہ یہ عقیدہ نہیں رکھتا ہے کہ جی یہ میرا بیٹا جو ہے مجھے تو پیر نے لیا ہے اس لیے نام بھی پیر بخش ہے؟ اسی لیے نام بھی فقیر بخش ہے, نام بھی حسین بخش ہے, نام بھی رسول بخش ہے, نام بھی نبی بخش ہے, اس سے بڑا شرک کیا ہوتا ہے؟ یہی تو وہ رکھتے تھے نا, عبد المسیح ہے عبد العزا ہے, وہ بھی تو یہی نام رکھتے تھے جو ہم مسلمان میں رکھے ہوئے. تو سب سے پہلے تو مسئلہ ہے توحید میں اپنے عقیدے کو صحیح کرو کہ صرف کلمے پڑھنے سے کچھ نہیں ہوگا, کلمے کو سمجھو, کلمہ پڑھنا کافی نہیں کلمے کا جاننا بھی ضروری ہے. فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ, جان سمجھ کہ کوئی معبود برحق نہیں مگر, بس اپنے عقیدے ٹھیک کرو. معبود کون ہے؟ جب معبود وہ ہے تو ساری عبادتیں کس کے لیے ہیں؟ اس لیے حکم ہے کہ فَاعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَادْعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, کہ خالص اللہ کی عبادت. اس کے تین, اخلاص کے اندر تین حالات ہوتی ہیں, یا تو خالص اللہ کے لیے ہے نماز پڑھ رہا ہے, نیت کیا ہے کہ اللہ کا حکم ہے اللہ راضی ہو جائے خالص اللہ کے لیے, یہ بالکل صحیح. اور اگر پڑھ رہا ہے کہ لوگ دیکھیں کہ بہت بڑا نمازی ہے عابد ہے زاہد ہے باطل,
اچھا اخلاص بھی ہے کچھ ادھر یہ بین بین ہے، وہ پہلے والی حالت تو نہیں ہے نہ دوسرے والی حالت ہے، اس لیے اللہ کا حکم ہے کہ اللہ نے فرمایا میرا محبوب اعلان کر دو، انی امرت ان اعبد اللہ، انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا له الدین، اللہ نے مجھے حکم دیا ہے میری عبادت کریں خالص، میری عبادت جس میں ریا نہ ہو، دکھلاوا نہ ہو، شہرت نہ ہو، سمات نہ ہو، کسی دوسرے کا حصہ نہ ہو، خالص اللہ کے لیے. خیرات کرو تو خالص اللہ کے لیے، نماز پڑھو تو خالص اللہ کے لیے، قربانی کرو، خیرات کرو، صدقہ دو، زکات دو، دعا کرو تو خالص اللہ کو پکارو، اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو نہ ملاؤ ورنہ شرک ہو جائے گا. تو سب سے پہلا مسئلہ جو ہے، اور آج مسلمان اسی میں مبتلا ہے، خیرات کرتے ہیں تو عقیدہ ہوتا ہے نظر برائے خدا، نیاز برائے حسین، کیا معنی؟ شرک کیا ہوتا ہے اور شرک کیا ہوتا ہے؟ اللہ اور حسین دونوں کو ملا دیا ہے، آدھا تیرے لیے آدھا حسین کے لیے، اور شرک کیا ہوتا ہے؟ اللہ خیرات تیرے لیے ہے لیکن ہے گیارہویں شریف پیران پیر کی، یعنی تیرے لیے بھی پیران پیر کے لیے بھی، یہی شرک. اور شرک کیا بلا ہوتی ہے؟ کہتے ہیں کہ جناب ہم بزرگوں کی مزار پہ لے جاتے ہیں دمبا، بھیڑے، بکریاں، گائے، بیل، لیکن ہم تو اللہ کے نام پہ ذبح کرتے ہیں، بسم اللہ پڑھتے ہیں. بسم اللہ تو یہودی بھی پڑھتا ہے، اس لیے یہودی کا ذبح کیا ہوا مال کھانا جائز ہے نا، کیوں بسم اللہ پڑھتا ہے وہ. نصرانی جو ہے صحیح اپنے مسلک پہ، وہ بھی بسم اللہ پڑھتے ہیں لیکن مسلمان تو نہیں ہو گئے نا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھو کہ بزرگوں کو ثواب دینا ہے، کون ثواب دینے والا؟ اللہ. جب اللہ نے دینا ہے تو پھر مزار پہ لے کے جانے کی کیا ضرورت ہے؟ ذبح کر دیں، خیرات کریں، اللہ سے دعا مانگیں، اللہ فلاں بزرگ کو ثواب عطا فرما. ثواب تم نے تو دینا نہیں نا. اچھا، اور پھر یہ ہے کہ کوئی پتہ بھی نہیں، ثواب تو تب ہے جب ہماری وہ خیرات اللہ قبول کرے، قبول ہی نہ کرے ثواب کدھر گیا؟ آئے قبر میں ذبح کرنے کے لیے، وہ قبر کا جانور کیسے قبول کرے؟ وہ تو ما احل لغیر اللہ میں ہے، حرام ہے. حرام اللہ قبول نہیں فرماتے، جب قبول نہ ہوا تو ثواب کیسے ہوگا؟ اسی طرح ختم پڑھتے ہیں، کہے گا جناب اچھا کتنا پڑھا جی؟ دو سپارے. میں نے ثواب تیرے ملک کیا، تمہارے پاس ہے کہ ملک کر رہے ہوں؟ سارا ثواب اکٹھا کر کے مولوی کے مل کر رہے ہیں. میں نے جی تیرے ملک کیا. اس نے کہا میں نے بھی تیرے ملک کیا. اور تیرے پاس ہے کون سا جو ملک کرو؟ تمہارے پاس کوئی سرٹیفکیٹ ہے جو پڑھا ہے اللہ نے قبول کیا ہے؟ امید ہے اللہ قبول کرے، امید ہے، یقین تو کوئی نہیں. ملک تو تب ہو گئی ہے میرے ہاتھ میں، یہ تم لو. اچھا جب تم نے سارا مولوی کو ملک کر دیا ہے تو مولوی پاگل ہے، وہ اپنے باپ دادے کو کیوں نہ بخشوائے، تمہارے باپ دادے کو کیوں دے؟ تم نے تو ملک کر دیا، وہ مالک بن گیا، جدھر خرچ کرے.
تو اس کا دماغ خراب ہے کہ ملک کرنے کے بعد تمہارے باپ دادے کو دے دے. جب تم نے اپنے باپ دادے کو نہیں دیا وہ تمہارے باپ دادے کو کیوں دے؟ اس لیے یہ معمولی باتیں نہیں ہوتی. وہ جی قبر پہ گئے, بزرگ ہیں, اللہ والے ہیں, اللہ کے پیارے بندے ہیں, ہم نے ان سے کہہ دیا ہے, یہ آگے کہہ دیں گے. یعنی باقاعدہ اللہ کے لیے بھی سیڑھیاں لگائی ہوئی ہیں. جو شاہ رگ سے زیادہ قریب ہو اس کے لیے بھی سیڑھیوں کی ضرورت ہے. جو ہر ڈوبتے کی فریاد سنتا ہو اس کے لیے سیڑھیوں کی کیا ضرورت ہے. جو حکم دیتا ہو کہ میرے بندے مانگو مجھ سے, تو اس لیے اپنے عقیدے ٹھیک کرو میرا بھائی, ورنہ نمازیں جو ہیں نا یہ کافر بھی پڑھتے تھے. آدمی کہتے ہیں نا جی عمرے پہ آئے ہیں, ماشاءاللہ کعبہ شریف کا عمرہ کیا, طواف کیا. طواف تو ابو جہل تم سے زیادہ کرتا تھا, تم نے تو 15 دن کے لیے عمرے پہ آئے ہو نا, وہ تو پیدا ہی بدبختی ہی ہوا, اس کو گھٹی زمزم کی لگائی گئی. اور صرف وہ طواف نہیں کرتے تھے بلکہ حج پہ آنے والوں کے لیے, حضور کے دادا تھے ہاشم, 100 اونٹ ذبح کرتے تھے روز کا, اور اس کا شوربہ بنا کے اور روٹیاں کو ٹکڑے ڈال کے سرید بنا کے حاجیوں کو کھلاتے تھے. جیسے ہمارے پٹھانوں میں صحبت ہوتی ہے نا, عربوں میں بھی یہ رواج تھا نا. اور وہ بڑا لذیذ کھانا سمجھا جاتا ہے, نرم بھی ہو گیا, قابل ہضم بھی ہو گیا. 100 اونٹ تم تو ڈھونڈ ڈھونڈ کے بکری ذبح کرتے ہو نا جو چل نہ سکتی ہو. 100 اونٹ اس دور میں بھی اس کی کیا قیمت ہے, خود اندازہ کریں. لیکن ذبح کر کے گوشت الگ کھلا رہے ہیں سرید, اور سرید ہاشم جو تھی وہ پھر پوری دنیا میں مشہور ہو گئی کہ مکے جائیں گے تو سرید کھائیں گے. زمزم پینے کے بعد کبھی زمزم والے خدمتگار جو کھڑے ہیں ان غریبوں کو 1 ریال بھی کبھی نہیں دیا ہوگا, لیکن ان کا عقیدہ یہ تھا کہ زمزم کا پانی جب گم ہو گیا تو حضور کے دادے نے منت مان لی کہ اللہ اگر زمزم کا پانی مل جائے اور ملے بھی مجھے اور کنواں بھی میں کھودوں تو میں ایک اپنا بیٹا تیرے نام پہ ذبح کروں گا. اندازہ کرو زمزم کے احترام کا. اچھا وجہ کیا تھی کہ زمزم جو ہے چشمہ ہے نا جی, اوپر پہاڑوں سے جب پانی گرا بارشوں کا زور سے تو چشمے کو لے گیا بہا کے, اب پتہ نہیں لگے وہ چشمہ کدھر گیا, زمزم کدھر گیا. تو عبد المطلب نے منت مانی تھی کہ اگر زمزم مل جائے میں اپنا ایک بیٹا ذبح کروں گا, بیٹے کی قربانی دوں گا. اور بڑی تگو دو سے ڈھونڈتے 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 ایک رات اس نے خواب دیکھا, اور خواب میں دکھلایا گیا کہ فلاں جگہ جو ہے ڈھونڈو گے تو زمزم مل جائے گا. اس نے اپنے بیٹوں کو بلایا اور دن کو بھی نہیں بلایا کہ دن کو بلاؤں تو سارے مکے والے آ جائیں گے نا, کھدائی میں شریک ہو جائیں گے, پھر میں نے تو زمزم نہ ڈھونڈا تھا. رات کے اندھیرے میں اپنے بچوں کو لے کے آیا, اور بچے شہزادے, عبد المطلب سردار ہے مکے کا, وہ کوئی عام آدمی تو نہیں تھا, یعنی اتنا جمیل تھا, اتنا وجی تھا, اتنا قداور تھا, اتنا باروب تھا کہ اب رہا جیسے بادشاہ نے دیکھا تو اپنے تخت سے اتر کے نیچے بیٹھ گیا کہ اس کے برابر میں اونچا کیسے بیٹھوں. جب
ابرہا ہاتھی لے کے آیا کعبے پہ حملہ کرنے کے لیے، عبد المطلب گیا تو عبد المطلب مجھے دیکھا نا، جمال دیکھا، اس کا حسن دیکھا، قداور ہے اور داڑھی ہے اور اتنا چہرہ ہے اور بالکل چہرہ روشن جل رہا ہے، حیران ہو گیا، اتر کے جلدی جلدی نیچے بیٹھ گیا، بڑا اکرام کیا، عزت کی، اس کے بعد پوچھا کہ عبد المطلب کیسے آئے، سیدھے صاف لوگ تھے، اس نے کہا میرے اونٹ چل رہے تھے، تمہارے فوجی انہیں پکڑ لیے، میں اپنے اونٹ چھڑانے کے لیے آیا ہوں، تو ابرہا ہنس پڑا، تو عبد المطلب نے کہا کیوں ہنستے ہو، اس نے کہا میں نے جب پہلے تمہیں دیکھا ہے نا، میرے دل پہ تمہارا اتنا روب تھا کہ میں اپنے تخت پہ بھی نہیں بیٹھ سکا، لیکن جب تم نے بات کی ہے نا تو تمہاری ساری قیمت ہی ختم ہو گئی۔ عبد المطلب نے کہا کیا بات کیا ہے، اس نے کہا عجیب بات ہے، میں کعبے کو گرانے کے لیے آیا ہوں اور تم کعبے کے سردار ہو، تم مجھ سے یہ معافی مانگنے نہیں آئے، رعایت نہیں مانگی بھی، مہربانی کرو مکے پہ حملہ نہ کرو، کعبہ شریف نہ گراؤ، اونٹ چھڑانے کے لیے آئے ہو۔ حضرت عبد المطلب کو جوش آ گیا، کہنے لگا او برا سنو، انا رب الابل ولی حاضر بیت رب یومی ہے، میں اونٹوں کا مالک ہوں، مجھے اونٹوں کا خیال ہے، اس گھر کا ایک مالک ہے، وہ خود حفاظت کرے گا اپنے گھر کی۔ یہ عبد المطلب ہے، اس کا بھی عقیدہ ہے کہ اس گھر کا ایک رب ہے، حفاظت کرنے والا کون ہے، ہم تو کہتے ہیں امام ضامن باندھو، امام حفاظت کرے گا، جہاں جائیں گے امام صاحب ساتھ جائیں گے نا، اور جس امام کے نام کا ضامن باندھ رہے ہیں وہ امام ہے ہی کہاں، کہتے ہیں وہ فوت ہو گیا، اور جو خود فوت ہو گیا ہماری حفاظت کیا کرے گا۔ نہ زندگی میں باپ نے تمہیں پالا ہے، پوسا ہے، کھلایا ہے، پلایا ہے، تیرے لیے گھر بنایا، شادی کی، جائیداد بنائی، اب والدین فوت ہو گئے، اب بھی آتے ہیں تمہاری مدد کرنے کے لیے، کوئی عقل کرو، امام ضامن ہے جی، اچھا یہ کون ہے جی، پیر ضامن ہے جی، یہ گلے میں کیا ہے جی، حضرت مرشد کا دھاگا ہے، حفاظت کرتا ہے، اللہ چھٹی پہ ہے، کہیں پیر حفاظت کر رہا ہے، کہیں امام کام آ رہا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، اور کہتے ہیں مسلمان بھی ہیں ہم ماشاءاللہ، یہ کیا ہے، انہیں کہا جی یہ کلندر کا کڑا ہے، یہ زنجیریں اور یہ ہاتھ میں لوہے کے یہ کنٹھ بلائیں کیا ہے، اگر یہ تسیم ملنگوں کا لباس ہے ماشاءاللہ، جہنمیوں کا لباس یہی پسند آیا، اللہ کا نبی فرماتا ہے کہ لوہے کی انگوٹھی بھی نہ پہنو، کہ لوہا جو ہے جہنمیوں کا زیور ہے۔ اللہ ہر مسلمان کو محفوظ رکھے، دیکھا نہیں اسی لیے مجرموں کی جولان ہیں، ہتھکڑیاں ہیں، تو لوہے کی بنائی جاتی ہیں نا، سونے چاندی کی تو نہیں بنتی نا۔ ازل اغلال فی اعناقہم والسلاسل یسحبون، خدا کے لیے سب سے پہلا مسئلہ توحید ہے، اگر پہلی بنیاد ہی غلط ہے تو پھر آگے کیا چلو گے، پہلی دیوار ہی ٹیڑھی ہو گئی، داسوریا میرا دیوار کا، جہاں تک لے جاؤ ٹیڑھی، ہمارے مسلمان ہیں 70 سال عمر ہو گئی، نماز پڑھتے ہیں 4 رکعت فرض عشاء برائے خدا، اچھا جی 4 نماز سنت برائے رسول، 4 رکعت نفل، وہ کدھر گئی، وہ کس کی ہے، پیر کی ہے کس کی ہے، یعنی عام عقیدہ یہ ہے کہ فرض اللہ کے ہیں، سنت نبی کی ہیں، اس سے بڑا کفر بھی ہے کہ نبی کے نام پہ نماز پڑھو، او
خدا کے بندے، فرض ہو تو اللہ کے لیے ہے، واجب ہو تو اللہ کے لیے ہے، سنت ہے تو سب اللہ کے لیے ہے، نفل ہے تو اللہ کے لیے ہے. سنت مانا طریقہ ہے محمد مصطفیٰ، یہ نہیں کہ وہ نماز نبی کے لیے ہے. نفل مانا زائد چیز ہے، فرائض و واجبات و سنن سے زائد ہے، عبادت کرو گے ثواب ملے گا، نہ کرو گے تو گناہ نہیں ہوگا. حضور جب تہجد پڑھتے تھے تو اللہ نے حکم دیا، کس کے لیے پڑھتے؟ قم اللیل الا قلیلا نصفہ، نصفه وانقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا. تمام نمازیں، تمام طریقہ محمد مصطفیٰ کے. حضور نے چار سنتیں عشاء سے پہلے پڑھی، دو سنتیں بعد میں پڑھی، یہ طریقہ ہے محمد مصطفیٰ کا، نماز خدا کی ہے. اہل سنت کا کیا معنی؟ محمد مدنی کے طریقے پہ چلنے والے. والجماعت کا کیا معنی؟ صحابہ کے ماننے والے، صحابہ کو حق ماننے والے، صحابہ کی اجماع کو ماننے والے. اس لیے فرمایا لقب ہو گیا علیکم سنتی و سنت الخلفاء الراشدین، اور دوسری جگہ فرمایا ید اللہ علی الجماع، اللہ کا ہاتھ جماعت پہ ہوتا ہے. تو اب لقب ہو گیا اہل سنت والجماع، اور جن کے عمل میں سنت نہ ہو، جن کے عمل میں صحابہ کا عمل نہ ہو. اب دیکھیں مثلا ایک آدمی ہے، اذان سے پہلے صلاۃ و سلام پڑھتا ہے، یہ نبی کی سنت بھی نہیں ہے، حضرت بلال اور صحابہ کا طریقہ بھی نہیں ہے، تو اس کو اہل سنت کہلانے کا حق بھی نہیں، یہ اہل بدعت ہے. آدمی جنازے کے بعد کھڑا دعا کرو، یہ نہ میرے نبی کا طریقہ نہ صحابہ کا طریقہ. اللہ کے نبی نے وہی دعا مانگی جو جنازے کے اندر ہے، اللہم اغفر لحینا و میتنا. اب اگر وہی دعا مانگتا ہے تو اہل سنت ہیں، اور جنازے کے بعد دو دو تین تین دعائیں، ہر 40 قدم پہ دعا ہے، 30 قدم پہ دعا ہے، 50 قدم پہ دعا ہے، کبھی مردے کو آگے لے جاتے ہیں، کبھی پیچھے لے جاتے ہیں، یہ بدعت تو ہو سکتا ہے، سنت نہیں ہو سکتا. آپ چھوڑ دیں مولوی مکی کو یا مولوی مدنی، آپ ان جھگڑوں میں نہ پڑیں، اللہ نے عقل دیا ہے، خدا کے کعبے میں کھڑے ہو، بالکل ٹھنڈے دل سے غور کر کے ایمان سے کہیں سب سے اعلی، سب سے افضل، ساری دنیا کے قبروں میں سب سے افضل، سب سے ذیشان قبر ہے محمد مصطفیٰ کی صلی اللہ علیہ وسلم. بغیر کسی مولوی کہتے بندی بریلوی جھگڑوں میں نہ پڑو، مجھے دکھاؤ کہ حضور کی مزار پہ کس نے پھول چڑھائے ہیں. اگر چڑھائے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں، جھگڑے کی ضرورت ہی نہیں. جھگڑا تو جاہل کرتے ہیں نا، جن کے پاس دلیل نہ ہو ڈنڈا ہوتا ہے، یا اپنا سر پھاڑ دیا ہے دوسرے کا سر پھاڑ دیا.
معقول آدمی دلیل سے بات کرتا ہے کہ کیا خلفائے راشدین نے، ابو بکر، عمر، عثمان و علی نے، بی بی عائشہ نے، بی بی فاطمہ نے، اہل بیت رسول نے کیا حضور کی مزار پہ چادر مبارک ڈالی، پھول ڈالے؟ حضور پاک کی وفات کے بعد سرکار دو عالم کا عرس کس نے منایا؟ بس جھگڑا نہ کرو، بالکل لڑائی نہ کرو، اگر ہے تو ہم تمہارے ساتھ ہیں، بالکل تمہاری بات ماننے کے لیے تیار ہیں. اور اگر صحابہ نے عرس نہیں کیا ہے، صحابہ نے چادریں نہیں چڑھائی، صحابہ نے پھول نہیں چڑھائے، صحابہ نے جا کے سجدہ نہیں کیا، صحابہ نے جا کے ہاتھ لگا کے نہیں چوما ہے، اور بی بی عائشہ تو جب تک حضرت عمر کا زمانہ آیا حضور کے اسی حجرے میں آرام کرتی تھی جہاں قبر مبارک ہے، اور گھر ہی نہیں تھا بی بی عائشہ کا. اگر یہ بات ثابت ہو جائے جھگڑا ختم، اگر ثابت نہ ہو پھر یوں کہتی ہیں کہ جناب نہیں ٹھیک ہے، ثابت تو نہیں ہے لیکن اگر ہم کرتے ہیں تو مگر کیا ہوگا. یہ اگر مگر تو دین نہیں ہوتا. بابا اچھا کام کرتے ہیں نا، اگر کرتے ہیں. وہ بابا بزرگوں کی اکرام تکریم تعظیم کر رہے ہیں نا، اگر ہم کرتے ہیں تو مگر کیا ہوگا. یہ اگر مگر بھی کوئی دین ہوتا ہے؟ اچھا میں آپ عمرے والوں سے پوچھوں، اگر طواف کے سات چکروں کے بجائے آٹھ کرو تو مگر کیا ہوگا؟ آج رات عشاء کی نماز چار رکعت کے بجائے پانچ رکعت شروع کرو تو مگر کیا ہوگا؟ فجر کی دو رکعت کے بجائے تین شروع کرو مگر کیا ہوگا؟ سیدھا کافر ہو جائے گا. مگر یہی ہوگا. میں محبوب حضرت واقع نامدار موسیٰ علیہ السلام کی قبر سے گزرے، آپ نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں. حضور نے نہیں فرمایا جبریل ذرا رک جاؤ میں سلام کر لوں یا دو چار پھول چڑھا لوں. اپنے عقیدے ٹھیک کرو مسلمانوں، لاکھ عمرہ کرو لیکن اگر عقیدے کے اندر جھول ہے تو دینے کا فائدہ بھی نہیں. ایک کروڑ عمرہ کر ڈالو لیکن اگر کبھی کبھی قبر پہ بھی ٹکر مار لیتے ہو تو سارا کچھ ختم. سارے ملتزم پہ سینے لگا کے سینے کو رگڑ ڈالو لیکن کبھی کبھی پیران پیر یا شیخ عبد القادر تو سارا عقیدہ دھرل. فی امان اللہ و حفظہ، خلاص ایمان گیا. اللہ کے آگے بھی سجدہ کرتے ہو اور کبھی کبھی مزار پہ بھی سجدہ کر لیتے ہو، سمجھو شرک سجدے میں آ گیا. کبھی اللہ کے گھر کا طواف، کبھی قبر کا طواف شرک طواف میں آ گیا. کبھی اللہ کے نام کی منت، کبھی پیر کے نام کی منت شرک نظر میں آ گیا. کے لیے اللہ اپنے گھر میں لایا ہے، کعبے میں لایا ہے، کہہ دو الحمدللہ. سب سے پہلی بات اپنے عقیدے ٹھیک کرو. اور بنیادی عقیدہ کیا ہے؟ توحید. اسی کے لیے اللہ نے 1,24,000 پیغمبر بھیجا ہے. تمام پیغمبروں کو جو بھیجا گیا ان کا مقصد کیا تھا؟ مقصد بعثت کیا تھا؟ کہ اس اپنی امتوں کو شرک کے دلدل سے نکال کے توحید کا پرچم پکڑاؤ، غیروں کے سجدے سے چھڑا کے اللہ کے دروازے پہ جھکاؤ.
لیے ہر پیغمبر نے قوم سے یہی کہا قال یا قوم اعبد اللہ قوم اللہ کی عبادت کرو بس اسی لیے فرمایا واعبد اللہ ولا تشرکو به شیئا اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی شے کیا مانا کسی زندہ کو کسی مردہ کو کسی فرشتے کو نبی کو جن کو ولی کو شریک نہ کرو ولا تشرکو به شیئا یعنی کہ صرف بتوں کو شریک نہ کرو اسنام کو شریک نہ کرو اوثان کو شریک نہ کرو فرمایا نا نا ولا تشرکو به شیئا اور آگے فرماتے ہیں والدین احسانا والدین سے بھلائی کرو والدین کی احترام کرو لیکن والدین کی عبادت نہیں والدین کے آگے سجدہ نہیں والدین کے پاؤں پہ سر نہیں رکھنا والدین کے آگے جھکنا نہیں اگر والدین اللہ سے روکیں تو پھر بات نہیں سننی اپنے سب سے پہلی چیز جو ہے وہ عقیدہ ہے اور پہلا مسئلہ جو ہے توحید ہے توحید الوہیت ہے توحید ربوبیت ہے توحید فی الاسماء والصفات ہے اللہ کی ذات اللہ کی اسماء اللہ کی صفات بالکل اپنے عقیدے کو صاف رکھو گے اس کی کوئی مثل نہیں مثال نہیں ضد نہیں ند نہیں شریک نہیں کوئی اس کا ساجی نہیں کوئی ہمسر نہیں تو یہ بنیادی مسئلہ ہے پہلا مسئلہ توحید ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ پھر مسئلہ نبوت ہے زندگی باقی تو بات باقی انشاءاللہ کہ ہم لوگ جو ہیں بسیں چلاتے ہیں اور راستے میں جب ہم سفر کرتے ہیں تو ہوٹل والے جو ہیں وہ ہم سے پیسہ نہیں لیتے ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ ان کے ہوٹل میں بس کھڑی کریں تاکہ سواریاں ان سے چیزیں خریدیں گی ان کا فائدہ ہوگا بہرحال آپ ان کو کہتے ہیں اصرار کرتے ہیں لیکن پھر وہ بھی نہیں لیتے ہیں تو بار صورت یہ ہے کہ آپس میں سمجھوتا کر لیں کہ بھئی ہم اگر بس کھڑی کرتے ہیں یہ نیت کریں گے کہ اس غریب ہوٹل والے کا بھلا ہو جائے تم اگر ہمیں کھانا کھلاؤ تم یہی سمجھو کہ ایک ڈرائیور ہے مزدور ہے بیچارہ اس کو چلو کھانا مفت میں مل جائے پیسے بچ جائے دونوں کی نیت اگر یہ ہو تو پھر تو ٹھیک ہے لیکن اگر ڈرائیور یہ نیت کر لے کہ یہ اس کا ہوٹل چاہے کتنا خراب ہو میں نے یہی بس روکنی ہے سب کو پھنسانا ہے اسی جگہ تو پھر تو حرام ہے اور اس کا حل یہ ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ایک جگہ روک لیا کبھی دوسری جگہ روک لیا بس تاکہ شبہ ہی نہ رہے دل میں اگر مثلا ایک عورت ہے زانیہ ہے اس کی لڑکی ہے اس سے نکاح کرنا درست ہے نکاح تو ہو جائے گا تیرے لیے حلال بھی ہے لیکن افضل نہیں بہتر نہیں کیونکہ حضور نے فرمایا ہے کہ اپنے لیے اختاروا لنطفکم اپنے لیے اچھی جگہ ڈھونڈو قرآن کہتے ہیں الطیبات للطیبین والطیبون للطیبات پاک بیبیاں پاک مردوں کے لیے ہوتی ہیں اور پاک مرد جو ہے پاک بیبیوں کے لیے ہوتے ہیں اور بیچاری اس لڑکی کا تو کوئی گناہ نہیں جو زنا سے پیدا ہوئی
اس کا تو قصور نہیں ہے، قصور تو ان کے ماں باپ کا ہے، لیکن پھر بھی علماء کہتے ہیں کہ جن کا نسل زنا سے چلتا ہو لازم اس کا اثر آتا ہے خون میں، اس لیے آدمی کو احتیاط کرنی چاہیے کہ ایسی جگہ رشتہ کرے جہاں اپنی طرف سے، باطن کا علم تو اللہ کو ہے نا، اپنی طرف سے تسلی ہو کہ یہ صاف ستھرے لوگ ہیں۔ لوگ عمرے پہ آئے ہیں ان کے لیے طواف الوداع واجب نہیں ہے، یعنی اگر نہ کریں اور چلے جائیں تو کوئی دم نہیں ہوگی، گناہ نہیں ہوگا، لیکن کرنا افضل ہے، خدا جانے پھر زندگی ہوگی تو کعبہ نصیب ہوگا۔ طواف الوداع ضرور کریں، نہ چھوڑیں۔ نماز کے ساتھ قدم کے ساتھ قدم ملانا ضروری ہے، ہاں بالکل ملے، تاکہ درمیان میں فرجہ نہ چھوڑیں، یہ نہ ہو ایک ادھر کھڑا ایک ادھر کھڑا، درمیان میں بندہ گزر جائے، یہ ناجائز ہے۔ مقصد یہ ہے کہ صفیں ملی ہوئی ہوں، صفیں سیدھی ہوں، قدم کے برابر قدم ہو، کندھے کے برابر کندھا ہو، اور ایسی صفیں ہوں جیسے اللہ کے ملائکہ صفیں بناتے ہیں، تو یہ لازم ہے، افضل ہے، سنت کے مطابق ہے، کوشش کریں۔ باقی کچھ لوگ بیچارے ہیں، کچھ حد سے بڑھ جاتے ہیں کہ دوسرے کے پاؤں پہ چڑھ جانا یا اور، یہ بھی منع ہے۔ کافر تھا، مسلمان ہو گیا، لیکن جب اپنے ملک میں گیا، اس کے ماں باپ کو پتہ چلا تو انہوں نے اس پہ تشدد کیا، وہ دوبارہ کافر ہو گیا، مرتد ہے، اور مرتد کی سزا جو ہے وہ قتل ہے، کیونکہ اسلام نہ لائے اس کو اسلام نہیں اجازت دیتا مارنے کی، لیکن لانے کے بعد بغاوت کرے تو ہر قانون باقی کی سزا موت ہے۔ مسلمان کو حق نہیں پہنچتا کہ اس کو قتل کر دے، یہ تو قانون ہاتھ میں لینے والی بات ہوئی، پھر تو ہر آدمی اپنا مامے کی عدالت لگا کے گلیوں میں کھڑا ہو جائے۔ منع یہ ہے کہ اگر اسلام کی حکومت ہے اور ان کو شکایت پہنچے، وہ پکڑیں گے تو سزا موت نافذ کریں گے، نہیں تو اللہ خود سزا دیں گے۔ مسجد نبوی میں جو نماز کا ثواب ہے وہ صرف مسجد نبوی میں ہے، بعض روایات میں 50,000 ہے، لیکن صحیح روایت میں 1,000 ہے، اور وہ بھی جو مسجد کے اندر آپ نماز پڑھیں گے، دور پڑھیں گے تو پھر وہ 1,000 والا ثواب بھی نہیں ہوگا۔ طواف عمرہ کرنے کے بعد اگر 2 رکعت ہم نے مقام ابراہیم پہ نہیں پڑھی، کوئی حرج نہیں، جہاں موقع ملے پڑھ لو، افضل یہ ہے کہ مقام ابراہیم کے پیچھے پڑھیں، لیکن رش ہے، زحمہ ہے، جگہ نہیں ملی، سارے حرم میں جہاں چاہو پڑھ لو۔ میرا ایک دوست ہے، اس نے مرغی فارم بنایا ہوا ہے، میں نے اپنے دوست کو 50,000 روپے دیے ہیں کہ میرے پیسوں سے جو ان کی خوراک ہوتی ہے وہ لیں، اور فی بوری 30 روپے کے حساب سے 50,000 کا جو نفع ہو وہ دے دیا کریں، ناجائز ہے، آپ نے تو 30 روپے معین کر دیے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ تم 50,000 کا مال خرید کر کے اس کو بیچو، پھر تو جائز ہے، اس کو کہو کہ خود لے لینا اور مجھے فکس یہ پیسے دو، یہ تو ناجائز ہے، گھاٹا ہے، گھاٹا ہے، زیادہ ہے، زیادہ ہے، کم آئے، کم آئے، کبھی بوری پہ 30 بچ جائیں گے، کبھی 50 بچیں گے، کبھی 5 بھی نہیں بچیں گے۔ طواف عورت
مدد کے لیے کوئی حکم نہیں کہ چہرہ کھلا رکھے. کس نے کہا ہے آپ کو؟ عمرے کے اندر حکم ہے کہ چہرے پہ کپڑا نہ لگے. چونکہ ہر بندہ عمرے والا ہوگا، احرام والا ہوگا، مکے مدینے میں آنے والا ہوگا، وہ حیا کرے گا، لوگوں کی عورتوں کے چہرے پہ نظر نہیں ڈالے گا. لیکن اس میں بھی حکم ہے کہ کپڑا ایسے لٹکا لے کہ منہ کو نہ لگے لیکن پردہ بھی قائم رہے. آدمی حالت احرام میں ہے، اس نے نماز پڑھنی ہے تو سر پہ کپڑا ڈالے بالکل نہیں، سر پہ کپڑا نہیں ڈالے گا لیکن کندھا بھی نہیں نکالے گا نماز میں، ورنہ نماز مکروہ ہو جائے گی. کندھا صرف طواف کے تین چکروں میں نکالنا ہے، باقی اپنے کندھوں کو ڈھانک لیں. اور عمرے والا جو ہے وہ سر ننگا نماز پڑھے گا. میقات پہ آ کر احرام باندھنے سے پہلے خوشبو استعمال کرے، وہ تو سنت ہے کہ آپ غسل کریں اور اپنے بدن پہ خوشبو لگائیں لیکن چادروں میں خوشبو نہ لگائیں. بعد میں آپ نیت کریں، بالکل جائز ہے، وہ تو سنت ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی. پوری نہیں کرتے صفیں، بہرحال ہم جب نماز کے لیے کھڑے ہوں اگر آگے صف خالی ہے تو پیچھے والے کو حکم ہے کہ وہ پوری کرے. اگر وہ پوری نہیں کرے گا تو گناہ اسی پہ ہوگا جس کے آگے جگہ خالی ہے. یہ طواف کے اندر جو آج کل رواج ہے کہ ایک آدمی دعائیں پڑھتا ہے اور پیچھے پورا قافلہ زور زور سے پڑھتے ہیں، یہ تو بالکل ناجائز ہے. دعا کے لیے حکم یہ ہے کہ ادعوا ربکم تضرعا وخفیۃ، اللہ سے مانگو تو عاجزی سے اور خفیہ طریقے سے مانگو، یہ نہیں کہ چیخو، یہ تو ناجائز ہے. یہ تو کاروبار ہے نا، انہیں پیسے بنانے ہیں. حرام میں جب ہم نماز پڑھیں گے تو نیت کیا کریں گے؟ نیت نماز کی، اور کیا نیت کریں گے؟ یہاں کوئی اور نماز ہے، ہمارے ملک میں کوئی اور نماز ہے؟ حالت نماز میں افضل یہ ہے کہ سجدے کی جگہ پہ نظر ڈالیں. عمرے کے اندر اگر میاں بیوی آئے ہیں دونوں عمرے پہ، تو دونوں عمرہ کرنے کے بعد میاں بیوی آپس میں مل سکتے ہیں؟ کیوں عمرہ کرنے کے بعد بیوی کو طلاق ہو جاتی ہے کیا؟ نہیں، یہ اچھا مسئلہ ہے. عمرہ کرنے کے بعد اچھا فائدہ ہوا کہ بیوی بھی گئی. اچھا، باقی یہ خیال ہو کہ مکہ شریف پاک جگہ ہے، کیسے میاں بیوی کو ملیں؟ تو مکے میں جو بچے پیدا ہوتے ہیں اوپر سے گرتے ہیں. بندے، بیوی ہے، حلال ہے، بات ختم ہو گئی. حلال کوئی گناہ ہے کہ مکے میں نہ کریں؟ میں البہا میں کام کرتا ہوں، آتا ہوں، عمرہ نہیں کرتا. افضل یہ ہے تمام ائمہ کے نزدیک کہ جب میقات پہ آؤ احرام باندھ کے آؤ. ہاں، ڈپٹی کے لیے آتے ہو تو گنجائش ہے. امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حج اور عمرے کی نیت نہ ہو اور احرام نہ باندھے تو کوئی حرج نہیں، لیکن افضل تو سب کے نزدیک یہی ہے. اور اللہ کے بندے آتے بھی ہو، اللہ تمہیں موقع بھی دیتا ہے، ایک گھنٹے کے لیے عمرہ نصیب ہو جائے، تکلیف کیا ہے آخر؟ اگر ایک آدمی کے پاس سونا ہے لیکن سونا جو ہے وہ 7.25 تولے نہیں ہے، کم ہے، لیکن پیسے بھی ہیں، تو بالکل اب پیسے ملا کے دیکھو نا کہ اگر وہ 7.25 تولے کی قیمت بن جاتے ہیں زکات دینی ہوگی. اب یہ تو ضروری نا، گھر میں 2 لاکھ روپیہ رکھا ہو، سونا 6 تولے ہے تو زکات نہ دے؟ یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ نفل وداع کا جو سنت طریقہ ہے کہ ان یکون آخر العہد بالبیت الطواف، سارے کام نمٹا کر سب سے آخر میں کعبے میں آئیں،
طواف کریں اور چلے جائیں، توکل اللہ یہ افضل طریقہ ہے. لیکن اگر کسی نے طواف الوداع کیا، نماز کھڑی ہو گئی، نماز پڑھو. اگر طواف الوداع کر لیا ہے، دیر ہو گئی، اللہ قبول کرے کوئی بات، لیکن افضل یہی ہے کہ سارے کام ختم کرو، تیاری کر لو، سامان باندھ لو، ہر چیز تیار رکھو، کعبے میں آ کے طواف الوداع کرو اور توکل اللہ چلے جاؤ. طواف الوداع جو ہے دو تین دن پہلے بھی کیا جا سکتا ہے، بالکل نہیں. یہ اچھا ہے کہ کہہ دو کہ جی میں تین دن بعد جاؤں گا، لیکن سلام علیکم تو کر لو. یہ کوئی عقل ہے بھلا؟ آدمی جانے کے وقت کرتا ہے یا تین دن پہلے کرتا ہے؟ اگر مدینہ، ریاض، دمام وغیرہ سے کوئی آدمی سفر کر کے مکے میں آتا ہے، اس کے لیے طواف الوداع ضروری ہے، لیکن عمرے والے کے لیے واجب نہیں. افضل ہے کہ طواف الوداع کرے. سنت نماز میں تشہد کے بعد اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ کے بعد اللہم صلی علی محمد پڑھ لیا تو احناف کے نزدیک منع ہے سجدہ کرنا ہوگا. امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے نزدیک بالکل جائز ہے، زیادہ پڑھ لیا تو کوئی حرج نہیں. اگر ہم سنتیں پڑھ رہے تھے کہ فرض نماز کھڑی ہو گئی، ہم نے چار سنتیں پڑھنی تھی تو دو پہ سلام پھیر کے نماز میں مل جائیں، باقی دو رکعت بعد میں ادا کریں. اور اگر ہم پڑھی دو رکعت رہتے تو انشاءاللہ ایک رکعت پڑھ کے ہم مل سکتے ہیں. ہاں جب نماز کھڑی ہو جائے اب تم نے سنتیں شروع کرو. اگر دو آدمی عمرے پہ آئے ہیں، دونوں نے طواف اور صفا کر لیا ہے، ایک دوسرے کے سر پہ اس طرح پھیرنے جائز ہیں. کہتے جی کہ دعا کی بڑی اہمیت ہے، لیکن یہاں فرض نمازوں کے بعد دعا نہیں مانگی جاتی. کون کہتا ہے نہیں مانگی جاتی؟ تمام ائمہ دعا مانگتے ہیں، صرف یہ نہیں ہے کہ اجتماعی دعا مانگے، بلکہ ہر آدمی انفرادی دعا مانگتا ہے، دعا تو سب مانگتے ہیں. کون کہتا ہے کہ دعا نہیں مانگتے؟ آپ کسی کے قریب بیٹھیں گے، جب بھی سلام پھیریں گے اللہم انت السلام ملک السلام تبارک و تعالی ایاد الجلال والاکرام، یہ کیا ہے؟ دعا نہیں تو کیا ہے؟ اگر ایک آدمی نے طواف میں دو یا تین چکر لگائے ہیں، نماز کھڑی ہو گئی، نماز میں مل جائے، بعد میں پورے کرے. لیکن بعض فقہا فرماتے ہیں کہ اگر ایک یا دو چکر ہیں تو پھر ابتدا سے شروع کریں. ملتانی طرز کے جو لوگ خصے پہنتے ہیں، عمرے کی حالت میں پہن لیا ٹھیک ہے، کیونکہ گٹے ظاہر ہوتے ہیں اور کافی حصہ سامنے بھی ظاہر ہوتا ہے. کہ اللہ کے نبی نے بغیر رفع یدین کے بھی نماز پڑھی ہے. عبداللہ ابن مسعود سے پوچھیں، جو سب سے بڑا صحابی ہے، قریب رہا ہے، وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ میں طواف زیارت کر رہی تھی کہ چوتھا چکر پورے ہونے کے بعد اذان عشاء ہو گئی. اب اس کا مطلب ہے کہ تم نے مغرب سے پہلے شروع ہی نہیں کیا، یا کیا ہے تو ایک آدھا چکر. تو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک
طواف زیارت جو ہے 12 تاریخ کی مغرب تک ہے، بعد میں کرے تو دم دینی ہوگی، باقی آئمہ کے نزدیک کوئی دم نہیں ہے.